بوتل پام. اس خوبصورت پام کا تنا بوتل نما ہوتا ہے، اس لیے اس کو بوتل پام بھی کہتے ہیں. مڈغاسکر کے ساحلی علاقے اس کا آبائی وطن ہے. یہ سستروی سے نشو نما پانے والا پودا ہے اور اس کا زیادہ سے زیادہ قد 20 فٹ تک ہوتا ہے. مکمل روشنی میں اس کی بہتر نشو نما ہوتی ہے، مگر ہلکے سائے کو بھی برداشت کر لیتا ہے. اس کو چمن آرائی میں نمونے کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اس کو پیشو کے نزدیک بھی لگایا جا سکتا ہے. اس کی افزائش بذریعہ بیج کی جاتی ہے. روئیدگی کا عمل 3 ماہ میں مکمل ہو جاتا ہے.